बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आलि मुहम्मद। अस्सलाम वालेकुम डियर व्यूअर्स, मैं आपका अपना एस्ट्रोलॉजर डॉक्टर मोहम्मद अली आपके अपने यूट्यूब और फेसबुक प्लेटफॉर्म डॉक्टर एम अली एस्ट्रोलॉजर से आपसे मुखातिब हूँ ढेरों दुआओं के साथ। और दुआएं मेरी हमेशा आप लोगों के लिए यही हुआ करती हैं कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त आपके लिए और आपके प्यारे रिश्तों के लिए दीन और दुनिया की आसानियाँ पैदा फरमाए, आमीन सुम्मा आमीन। नया हफ्ता शुरू हो गया जनाब, और हमेशा की तरह ये देखते हैं कि नई उमंगें होती हैं, दुआएं होती हैं, और बिलखुसूस ये जो मुबारक महीना रमज़ानुल मुबारक का है, इसके अंदर तो वो दुआएं हमारी जो हैं वो कबूल अल्लाह ताला करता है कि जो शायद एक अरसा हो जाता है और नहीं कबूल हो रही होती। इस मुबारक महीने के हवाले से मैंने बहुत सारे लोगों को देखा कि बहुत सारी दुआएं उनकी अल्लाह ताला कबूल फरमाता है इस महीने की बरकत से। और नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का पाक इरशाद है कि जिसने रमज़ान के रोज़े पाए और अपने गुनाहों की बख्शिश ना करवा सका या गुनाहों से ताइब ना हुआ तो वो बदनसीब है। तो दुआ यही है कि अल्लाह ताला हमारे नसीब जो हैं सबके वो नेक कर दे और हमें हमारे गुनाहों से माफ़ी दे दे। नाज़रीन, ये जो चैनल है ये आपका अपना चैनल है और आप लोगों की मेहरबानी से, अल्लाह ताला के करम से यहाँ तक आगे बढ़ते आ रहे हैं। आगे भी आपसे रिक्वेस्ट है कि अगर आप वीडियो पहली बार देख रहे हैं, चैनल पे नए हैं, वीडियो अगर आपको पसंद आती है तो प्लीज़ आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और वीडियो अगर पसंद आती है तो लाइक कर लें, शेयर कर लें। कमेंट सेक्शन में अपने कीमती कमेंट्स जो है ना वो ज़रूर दें ताकि हमें आगे बढ़ने में अल्लाह ताला और मदद करे। इसके अलावा एक हमारा इंस्टाग्राम पे भी हैंडल है Dr.M Ali Astrologer। अगर आप उसको भी फॉलो करना चाहें तो प्लीज़ उसको भी फॉलो कर लीजिए। और इसके अलावा अगर आप अपनी कोई पर्सनल रीडिंग, जायचा, कोई कॉरपोरेट रीडिंग जो है अपनी कंपनी के हवाले से कोई भी मालूमात आप लेना चाहें, अपना जायचा बनवाना चाहें, कुरान करीम, रंग, रोशनी, खुशबू की मदद से अपने कोई भी नफ्सियाती हैं मामलात, ज़हनी मामलात हैं, कोई समाजी मामलात हैं, उनके सिलसिले में अगर कोई कंसल्टेशन चाह रहे हैं, कोई प्रॉब्लम्स का कोई सॉल्यूशन अगर चाह रहे हैं अल्लाह के हुक्म से, तो ये जो दो नंबर्स आपको स्क्रीन पे नज़र आ रहे हैं, इन पे कॉल करके आप अपनी अपॉइंटमेंट का टाइम जो है वो बुक कर लीजिए। सारी डिटेल्स जो हैं वो आपको इन दोनों नंबर से मिल जाएंगी कि क्या तरीक़ाकार है। बाकी इस हफ्ते के हॉरोस्कोप की तरफ बढ़ते हैं। नाज़रीन, हमारा अगला बुर्ज जो इस हफ्ते की रीडिंग के लिए है वो लिब्रा है। लिब्रा यानी मीज़ान, जिसका अरसा जो है वो 24 सितंबर से 23 अक्टूबर तक का शुमार किया जाता है, या वो ख़वातीन व हज़रात जिनके नामों के पहले हुरूफ रे, ते और तोए से जो जिनके हैं पहले हुरूफ, उनका ताल्लुक जो है वो भी बुर्ज मीज़ान से है। ठीक है। और मीज़ान का जो हाकिम है वो ज़ोहरा यानी वीनस है, और इससे मंसूब जो दिन है वो जुमे का दिन है। और दिन सारे अल्लाह ताला के जो हैं वो बेहतरीन होते हैं। और रंग जो है इससे मंसूब वो हल्का नीला रंग है, और लकी नंबर इसका 6 है। और इससे जो मंसूब पत्थर हैं, कीमती जेम स्टोन्स जिनको हम कहते हैं, जो आपकी तकदीर को बदलने पे कादिर तो बिल्कुल भी नहीं है, मगर ये है कि कोई अगर कोई जिस्मानी आर्जा है, बीमारी है, कोई नफ्सियाती इशू है, इस तरह की कोई चीज़ है तो वो बतौर दवा आपको हेल्प आउट कर सकते हैं, वो भी अल्लाह ताला अगर चाहे तो। वो पत्थर जेमस्टोन जो हैं वो ओपल है, ओपल, सफ़ेद पुखराज, ये आप पहने, चीज़ें आपकी अल्लाह के हुक्म से बेहतर हो सकती हैं। ये जो सेहत वाले मामला हैं। इस हफ्ते की रीडिंग जो है वो उन लोगों के लिए है जिनका बुर्ज मीज़ान है। अरसा ये है जो मैंने बताया, और जो नामों के हुरूफ हैं पहले रे, ते और तोए हैं। और आपका ताल्लुक जिस भी शोबा ज़िंदगी से है
یعنی آپ ڈاکٹر ہیں، مریض ہیں، انجینئر ہیں، مریض ہیں تو اللہ تعالیٰ آپ کو صحت عطا فرمائے، انجینئر ہیں، پھر اسٹوڈنٹ ہیں، ٹیچر ہیں، کچھ بھی آپ کر رہے ہیں، ٹھیک ہے، ہاؤس وائف ہیں، زندگی کے کسی بھی شعبے سے ہیں، تو یہ ریڈنگ آپ لوگوں کے لیے۔ اس ہفتے میں جناب علی جو سب سے اچھی چیز ہے وہ میں پہلے بتاتا ہوں آپ کو کہ انعامی اسکیمیں، لاٹری وغیرہ، بانڈز، اگر آپ یہ ان کو مطلب کھیلتے ہیں، استعمال کرتے ہیں، تو آپ لوگوں کو اس میں فائدہ ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے انشاءاللہ۔ آپ کی توجہ جو ہے اپنی ذات پہ رہے گی، اس کے ساتھ ساتھ آپ کی توجہ اپنے بہنوں بھائیوں کے اوپر بھی رہے گی۔ اوور آل ایک فیملی کی فیملی کو ری ویمپ کرنے کا جو ٹائم ہے نا وہ بھی رہے گا۔ قرضہ لینا چاہتے ہیں تو کوشش کریں، آپ کو ملتا ہوا نظر آ رہا ہے انشاءاللہ۔ باقی اپنے بہن بھائیوں سے بھی کانٹیکٹ میں رہیں۔ کاروبار سے وابستہ جو افراد ہیں نا ان کو چند ایک مسائل کا سامنا ہو سکتا ہے، اللہ تعالیٰ دور کرنا چاہتے ہیں، دور بھی ہو سکتا ہے۔ اچھا، آپ کو اپنی خواہشات کی تکمیل میں تھوڑی سی پریشانیوں کا سامنا کرنا پڑ سکتا ہے۔ باقی وراثت وغیرہ کا جو مسئلہ ہے تو کوشش کریں حل ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اور آپ کی عمر سے جو بڑے لوگ ہیں نا، اگر ان سے ریکویسٹ کریں گے تو وہ آپ کو ہیلپ آؤٹ کرتے ہوئے نظر آئیں گے انشاءاللہ۔ اور جو آپ کے لائف پارٹنرز ہیں ان کے ساتھ تعلقات آپ کے بہت اچھے بیلنسڈ جو ہے وہ نظر آئیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ باقی یہ ہے کہ جو روپیہ پیسہ آپ کو ایڈیشنل مل رہا ہے نا اس کو پراپر جگہ پہ خرچ کریں، ورنہ یہی ہوگا کہ اس ہفتے آپ کو گین ہوا تو آنے والے ہفتے خدا نخواستہ فضول خرچی کی وجہ سے پریشانی کا باعث نہ بن جائے۔ باقی یہ کہ خفیہ قسم کے جو دشمن ہیں، نادیدہ پوشیدہ، ان کی طرف سے سازشوں والی چیز ہوگی، مگر اللہ تعالیٰ آپ کو سیف اینڈ ساؤنڈ رکھے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ صحت میں بہتری ہے گی انشاءاللہ تعالیٰ، مگر یہ ہے کہ ذہنی پریشانی کو سوار نہیں ہونے دینا۔ اچھا، اس ٹائم میں یہ ہے کہ اگر آپ اندرون ملک سفر کرنا چاہ رہے ہیں اپنے کاروبار جاب سے ریلیٹڈ، تو یہ ایک بہترین وقت ہے اللہ کی مہربانی سے۔ اندرون ملک جو رشتہ دار اور یار دوست ہیں ان سے بھی آپ ملنے کے لیے جاتے ہوئے نظر آتے ہیں، کچھ کام بھی رہیں گے، ملاقات بھی رہے گی۔ قانونی معاملات کا جو فیصلہ ہے وہ انشاءاللہ آپ کے حق میں ہوتا ہوا نظر آ رہا ہے۔ اور وہ افراد جو شراکتی کاروبار شروع کرنا چاہتے ہیں، خاص طور پہ وہ افراد جو نیا کام بالکل زیرو سے شروع کرنا چاہتے ہیں پارٹنرشپ میں، تو ان کو چاہیے کہ اس ویک میں تھوڑا سا نہ کریں، نیکسٹ ویک تک اس کو لے جائیں، ٹھیک ہے۔ اور اس کے علاوہ یہ ہے، اچھا ویسے کام یہی ہے کہ تھوڑے پیسوں سے کر لیں، کام اپنا کریں۔ اگر اس ہفتے میں کرنا نا پارٹنرشپ والا نیا کام اس ہفتے میں نہیں کرنا۔ اس ہفتے جو بیسٹ میچ ہے آپ کا وہ بنتا ہے جناب کینسیرینز کے ساتھ۔ تو آپ جو ہیں وہ اگر کوئی دوستی ہے، آپ یونیورسٹی میں گئے ہیں، کالج میں گئے ہیں، کوئی آپ کے دوست بن رہے ہیں کینسیرینز، اچھی دوستی چلتی ہے انشاءاللہ، رشتے شادی کی بات ہو رہی ہے، وہ اگر اس ہفتے میں ہوتا ہے اس کے ساتھ لبرا اور کینسر والا تو یہ بیسٹ ہے انشاءاللہ۔ اور کئی دفعہ یہ جو ہے یہ چیز بہتر ہو جاتی ہے۔ اور اس کے علاوہ اگر آپ بزنس کرنا چاہ رہے ہیں مل کے تب بھی ٹھیک ہے، اللہ تعالیٰ خیریت کے معاملات رکھے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ اپنی جو ہے نا عبادات ان کو انٹیکٹ رکھا کریں، جس مذہب سے بھی ہیں آپ، مذہب، فرقہ، مسلک، ساری چیزیں ہیں تو بنائی اس نے ہے نا۔ سجدہ تو ہم اللہ رب العزت کو ہی کر رہے ہیں، کوئی سجدہ کر رہا ہے کوئی نہیں کر رہا ہے، اللہ تو خالق اور مالک ہے نا، اس کے ساتھ اپنا ریلیشن، اس کی مخلوق کے ساتھ اچھا سلوک کر کے وہ رکھیں۔ اس کے بعد دوسرا آپ یہ کریں کہ جو صدقات ہیں ان کو مستحقین کو دیں، اناج والی جو اناج ہے نا جو اس کے صدقات دیں۔ اور اس کے علاوہ جو چرند پرند ہیں پرندوں کی خدمت کریں تاکہ وہ بھی آپ کے لیے دعا کریں۔ پھر درود پاک کی کثرت کریں نبی علیہ السلام صلی اللہ علیہ وسلم پہ، آل اولاد پہ۔ اور اس کے علاوہ آپ یہ کیجئے کہ استغفار جو ہے اس کی کثرت آپ نے کرنی ہے۔ استغفار کی کثرت سے یہ ہے کہ چیزیں جو ہیں رزق والی وہ بڑھتی ہیں انشاءاللہ۔
پھر اس کے علاوہ آپ نے یہ کرنا ہے جناب کہ اس ویک میں آپ نے سورہ جاسیہ جو ہے نا، سورہ جاسیہ، اس کی آپ نے تلاوت جو ہے یہ کرتے رہنا، اور پھر اللہ تعالیٰ کی جو نعمتیں ہیں وہ دیکھیں کہ کیسے نازل ہوتی ہیں آپ پہ انشاءاللہ.